صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے کہ نیکی کا اجر 10 گنا ہے، یا میں زیادہ بھی کر سکتا ہوں، اور گناہ ایک ہی ہے، یا میں اسے بھی بخش دوں۔ اگر تم زمین بھر کے گناہ لے کر مجھ سے اس حال میں ملو کہ تم نے شرک نہ کیا ہو، تو میں بھی زمین بھر مغفرت لے کر تم سے ملوں گا۔ سلسلہ احادیث سیہ، حدیث نمبر 1037۔